नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब प्यारे मेरे दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार वगैरह सब। आज मैं आपके साथ सूरह असर की कुछ तफसीर, कुछ सिनेरियो के साथ पेश करना चाहूँगी। अगर इसमें कुछ कमी बेशी या कोई गलती हो जाए तो प्लीज़ मुझे माफ़ कीजिएगा। असर जैसे कि हम सब जानते हैं, ये सिर्फ़ मक्की सूरत है और 3 आयत पर मुश्तमिल है। वल असर कसम है गुज़रते हुए ज़माने की। इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, बेशक इंसान खसारे में है। इल्लल्लज़ीना आमनू वामुस्सालिहात वतवासौ बिल हक़ वतवासौ बिस्सब्र, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए और अच्छे काम किए और हक़ बात की तलकीन की और सब्र की तलकीन एक दूसरे को की। तो इसमें एक सिनेरियो है कि फ़र्ज़ करें कि आप डूब रहे हैं। नंबर 1, आप डूब रहे हैं और आप बेहोश भी हैं। आप होश में नहीं हैं, तो क्या आपके पास ज़्यादा वक्त है? नहीं, आपके पास ज़्यादा वक्त नहीं है। तो जिसका मतलब है कि वक्त ख़त्म हो रहा है, आपका वक्त ख़त्म हो रहा है। तो अल्लाह ताला ने इसके लिए कौन सा इस्तेमाल किया है इस सूरत में? अल असर। अल असर यानी जो वक्त ख़त्म हो रहा हो, यानी कि दिन के आखिरी हिस्से को, जब दिन का आखिरी हिस्सा ख़त्म हो रहा होता है, जिसमें हम असर की नमाज अदा की जाती है, तो उसको अल असर कहते हैं। दरअसल अल असर निकला है लफ्ज़ असीर से, यानी कि जिसे जैसे फल दबा कर निचोड़ देते हैं, या सौबा यानी कि ऐसा कपड़ा जो हम पानी में डालकर निचोड़ लेते हैं, उससे ये लफ्ज़ निकला है अल असर। और यहाँ पर ये एक फ़ेल की तरह इस्तेमाल हुआ है, यानी वर्ब की तरह इस्तेमाल हुआ है। जैसे कि नंबर 1, आप डूब रहे हैं, और नंबर 2, आप बेहोश हैं, तो आपका वक्त भी ख़त्म हो रहा है। तो ये सब, अगर ये सब चीज़ें होंगी तो सबसे पहले क्या चीज़ होगी जो आप करोगे ज़िंदा रहने के लिए? जाग जाओगे, होश में आओगे। और अगर आप बेहोश ही रहे तो फिर आपके बचने के चांसेस बहुत कम हैं। तो सबसे पहले चीज़ जो आपको करनी है वो है होश में आना। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप उस बेहोशी में सबसे हसीन ख्वाब देख रहे थे और ख्वाब में फ़रारी चला रहे थे या किसी खूबसूरत जगह पे थे, तो ये सिर्फ़ एक ख्वाब ही है। लेकिन जब आप उठते हैं तो आप देखते हैं कि आप डूब रहे हैं और पानी के अंदर हैं आप। तो आपको सबसे पहले जागना है और होश में आना है। जब आप उठते हैं तो कहते हैं, ओ यार, मैं तो बहुत अच्छा ख्वाब देख रहा था, इससे तो बेहतर है कि मैं सो जाऊं। तो आप ऐसे इंसान को क्या कहेंगे? कम अकल, या वो जिसमें हिम्मत ही नहीं है सच का सामना करने की? तो चलो फ़र्ज़ करो कि आप जाग जाते हो, तो आप देखोगे कि मैं तो डूब रहा हूँ। तो आपको तैरना ही नहीं आता, तो आप क्या करेंगे? ऊपर आने की कोशिश करेंगे। कभी आप कामयाब होंगे, कभी नहीं होंगे। आप वो तरीका अपनाएंगे जिससे आप कामयाब हो रहे थे ऊपर आने के लिए, तो आप उस ऊपर आएंगे। लेकिन फिर आप अचानक क्या देखते हो, जब आप ऊपर आते हो तो कोई आपको नीचे की तरफ खींच रहा है। और कौन आपको नीचे की तरफ खींचता है? आप यकीन नहीं करोगे, यहाँ पे एक जंजीर है आपके पाँव पर, जो कि दूसरी तरफ आपके रिश्तेदार या कज़न जो कि सो रहा है और डूब रहा है, वो उससे आपके साथ बंधी हुई है, जो कि वो आपका कज़न ही है। तो अब वो उसके लिए डूब रहा है, तो आपका कज़न रिश्तेदार, उसको क्या करेंगे? आप जगाएंगे। अच्छा जी, अपना कज़न चाहे वो आपको पसंद ही क्यों ना हो, लेकिन वही बात, यहाँ पे पॉइंट ये नहीं है, अगर आप उसको उठाएंगे नहीं तो आप उसके साथ डूब जाएंगे। तो इसीलिए आप उसको जगाते हो और आप उससे जगा के कहते कि आप उसको जगाते हो। वो आपसे कहेगा उठ के, यार क्या खामखा मुझे उठा दिया, अच्छा खासा ख्वाब देख रहा था, तो क्यों तंग कर रहे हो, चले जाओ यहाँ से। तो क्या आप उससे कहेंगे कि अच्छा चलो ठीक है, मुझे कोई शौक़ नहीं है, ऐश करो? आप ऐसे कहेंगे उससे? नहीं, आप ऐसा नहीं कह सकते, क्योंकि अगर वो सो गया तो आप भी उसके साथ ही बंधे हुए हैं, तो आप भी सर्वाइवल नहीं कर सकोगे। तो आप दोनों की ज़िंदगी एक दूसरे के साथ जागने पर ही मुनहसर है। तो इसी तरह हम इस झुटलाई को, सच्चाई को भी नहीं झुटला सकते
کہ جو ہم بار بار جو ہم یہ طے کے اوپر آ جاتے ہیں تو ہمارے رشتہ دار ایک دوسرے، ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ہی کھنچے ہوئے ہوتے ہیں، کبھی اپنے بڑوں کی وجہ سے، کبھی اپنے پڑوسیوں کی وجہ سے، کبھی اپنے دوستوں کی وجہ سے، اور اپنی کبھی اولاد کی وجہ سے یا بھائی بہن کی وجہ سے۔ تو آپ کے زندہ رہنے کے لیے جو 4 چیزیں ضروری ہوں گی، وہ 4 چیزیں کیا ہوں گی؟ نمبر 1 خود کو جگانا، اس کے بعد تیر کر اوپر آنا، اور پھر نمبر 3 ان کو سمجھانا کہ جو وہ خواب دیکھ رہے ہیں، جو آپ جس سے جڑے ہوئے ہیں، یہ سب سچ نہیں ہے۔ ان میں سے کوئی یہ کہہ دے کہ نہیں میں یہ نہیں کر سکتا، تھک جاتا ہوں، اور یہ کہے کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا، تو آپ نے ایسی فلم میں دیکھی ہو نا اکثر، جہاں آپ کو منزل پہ پہنچنے کے لیے ایک تھکا ہوا ہو اور آپ کو ایک دوسرے کے ساتھ ہی رہنا ہے، تو آپ کیا کرتے ہیں؟ اس کو ہمت دلاتے ہیں کہ نہیں نہیں یار، ہم منزل تک پہنچ جائیں گے، ہمت مت ہارو، ہمت سے کام لو۔ پھر وہ ایک دوسرے کے ساتھ کام کرتے ہیں، کیونکہ ان کا جینا مرنا ایک دوسرے پر منحصر ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں والعصر میں، والعصر یعنی وقت ختم ہو رہا ہے، ان الانسان لفی خسر، یعنی کہ انسان خسارے میں ہے، یعنی کہ انسان جو ہے خسارے میں ڈوبے ہوئے ہیں، سوائے ان لوگوں کے، ان الذین آمنوا، جو کہ ایمان لائے۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ آمنوا باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسولہ و بالآخرہ، حالانکہ یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہیں۔ سورت کے سیاق کے مطابق سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ انہیں یقین کرنا ہے کہ وہ خسارے میں ہیں، ڈوب رہے ہیں۔ اگر وہ اس بات کا یقین کر لیتے ہیں اور ایمان درست کر لیتے ہیں، تو اب انہیں تیرنا ہے، اوپر کی جانب آنا ہے۔ اور اللہ نے اس کام کو کہا ہے کہ آمنوا بالصالحات، یعنی کہ وہ اچھے طریقے سے کرنے، اچھی چیزیں کرتے ہیں جس سے سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ عمل بالصالحات کا مطلب ہے کہ وہ عمل جس سے سب کچھ ٹھیک ہو جائے۔ عمل بالصالحات یہاں پہ صفت کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا جی، اب آپ کو صرف ان کو اٹھا دینا ہی نہیں کافی ہے، بلکہ ان کو ساتھ لے کر جانا ہے، اور بار بار بتانا ہے، کیونکہ وتواصوا بالحق میں تکرار آ جاتی ہے، ریپیٹیشن آ جاتی ہے کہ سچ یہ ہے، سچ یہ ہے، سچ یہ ہے۔ ان کو آپ کو بار بار بتانا ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے، کیونکہ جن کو آپ اٹھانا چاہتے ہیں وہ آپ عارضی طور پر اگر ان کو اٹھا دیتے ہیں 20-30 منٹ کے لیے، یعنی کہ صرف خطبے کے لیے، کیا ہوتا ہے کہ جب انسان خطبہ ختم ہو جاتا ہے تو وہ واپس جا کر کیا کرتے ہیں، وہی اپنے روٹین میں شامل ہو جاتے ہیں، پھر دوبارہ سے یعنی کہ ایک طرح سے ڈوبنے لگتے ہیں۔ تو آپ کو پھر ان کو جگانا ہے، اور آپ پھر ان کو جگاؤ گے اور بار بار جگاؤ گے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ یہ کرتے کرتے تھک جاؤ اور آپ کا صبر جاتا رہے، آپ صبر نہ کر سکو۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ وتواصوا بالصبر، یعنی کہ اس کا مطلب ہے استقامت، ڈٹے رہنا، ثابت قدمی، رکے رہنا، یعنی کہ آپ کو ایسا کام کرنا ہے، ان کو بار بار کہنا ہے، اور آپ کو تھکنا نہیں ہے، کیونکہ آپ کا جینا مرنا اسی پر منحصر ہے۔ اور آپ سب یہ چیزیں کر بھی لیتے ہو کہ آپ ان کو اٹھا دیتے ہو، حق بات بتا دیتے ہو، لیکن اینڈ میں آپ تمام چیزیں کر لینے کے بعد تمام چیزیں کر لیتے ہو لیکن صبر نہیں کرتے، تو پھر کیا ہوگا کہ آپ بھی ڈوب جاؤ گے۔ اور اگر آپ ہار مان جاتے ہو اور آپ کے پاس ایمان ہے، آپ اچھے کام کرتے ہیں، حق کی بات بتاتے ہیں، لیکن آپ کے پاس صبر نہیں ہے، تو پھر آپ بھی ڈوب جائیں گے۔ تو سروائیور کے لیے آپ کو ان 4 چیزوں کی بہت ضرورت ہے۔ کن چیزوں کی؟ ایمان، عمل صالحات، وتواصوا بالحق یعنی کہ سچ بات کہنا، اور وتواصوا بالصبر یعنی کہ ان بات پر صبر کرنا۔ یہ تھوڑا مشکل ہے لیکن ضروری ہے، کیونکہ ان سب کے درمیان ایک لاجیکل پروگریشن ہے، ایمان سے، عمل صالح سے، وتواصوا بالحق سے، اور وتواصوا بالصبر سے۔ کتنی خوبصورتی سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے یہ سب چیزیں ان سورہ عصر میں۔ اسی لیے جب صحابہ کرام آپس میں ملتے تھے تو جب تک ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوتے تھے، جب تک کہ آپس میں ایک دوسرے کو والعصر نہ سنا لیتے، کیونکہ ایک دوسرے کو حق کی بات بتانا، اس پر پھر صبر کرنا، یہ آپ کی اپنی ہی سروائیول ہے۔ تو امید ہے انشاءاللہ آپ کو اس کا مطلب کچھ سمجھ میں آیا ہو انشاءاللہ تعالیٰ العزیز، یعنی کہ ہمارے پاس ایمان تو ہے لیکن ایک حقیقی ایمان نہیں ہے، ایک قانونی ایمان ہے، خالی ہم مسلمان نام کے ہیں، کام کے مسلمان نہیں ہیں۔ تو ہمیں کام کو مسلمان بن کے اچھے کام کرنے ہیں، اچھے بات کی، حق بات کی تلقین کرنی ہے، اور صبر کے ساتھ چلیں۔ ٹھیک ہے، انشاءاللہ پھر آپ سے جلد ہی ملاقات ہوگی۔
ویڈیو میں اپنی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔